أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. یہ تھا جی سردار کمال صاحب فیمس کمیڈین کا آخری سفر ان کی آخری آرامگاہ کی طرف اور اب دیکھ سکتے ہیں جنازے کے مناظر آپ کے سامنے ہیں. یہ ویڈیوز ساری ٹک ٹاک سے لی گئی ہیں صرف آپ کو دکھانے کے لیے کہ میرے ویورس یہ نہ کہیں کہ میں دکھایا نہیں. یہ تھی ساری روٹین. اس میں مختلف قسم کے بڑے بڑے اسٹیج کے اور ٹی وی کے ایکٹرس نے شرکت کی جن میں سخاوت ناز نسیم وکی اور نسیم وکی صاحب تو بہت زیادہ نڈھال تھے, عمران اشرف صاحب, ہنی البیلا صاحب اور تقریباً جتنے بھی ٹی وی ایکٹر تھے شامل ہیں. بس دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کے آنے والی منزلیں آسان فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ چینل کو سبسکرائب کریے. ملیں گے پھر انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.